हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। का जो नुज़ूल है ये नासिख और मनसूख आयतों के मुताल्लिक है कि अल्लाह तबारक व तआला इसके ज़ाहिरी मतलब में फरमाते हैं यमहुल्लाहु मा यशा, अल्लाह ताला जो चाहता है वो मिटा देता है, व युस्बित और जो चाहता है उसको बाकी रखता है, व इंदहू और उसी के पास है उम्मुल किताब, जो किताब असली है। अब असली किताब क्या है वो बात अलग है। असली किताब से मुराद लोहे महफूज है, यानी जो तब्दील नहीं हो सकती दुनिया की। अब ये किताब है कुरान पाक इंसानी शक्ल में, इंसान ने इसको किताबी शक्ल में लिखा है, लेकिन इसमें तरामीम करके कहीं ना कहीं बेच सकता है, वो अलग बात है कि पकड़ा जाता है, लेकिन लोहे महफूज में कोई तरामीम नहीं हो सकती। सईद इब्न जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु और मुजाहिद हज़रत कतादा रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये मुहद्दिसीन बड़े हैं ताबईन में से, जो फरमाते हैं कि नासिख और मनसूख आयात के मुताल्लिक है कि अल्लाह हुक्म भेजता है, यमहुल्लाहु मा यशा, अल्लाह जो चाहता है हुक्म मनसूख कर देता है। जैसे तहज्जुद फर्ज थी, पहले अल्लाह ने कहा मेरे नबी को देखो तो इज़ा नाजयतुमुर रसूल फ़क़द्दिमू बैन यदै नजवाकुम सदका, तो सदका करके हजूर के पास आओ। इस तरह बहुत सी आयतें पहले नासिख थी फिर मनसूख हो गई। तो यहाँ फरमाया यमहुल्लाहु मा यशा से मुराद वो आयतें हैं जो अल्लाह ने मनसूख कर दी, व युस्बित और कुछ हुक्म बाकी रखे। तो एक सूरत तौबा जितनी आय सूरा नाजिल हुई थी, सहाबा फरमाते हैं अल्लाह ने सारी फिर उठा ली, यानी वो मनसूख कर दिया। अब इस पर बहुत से लोग ये इश्काल करते हैं, जो दहरिया हैं, जो ज़ंदका हैं, वो कहते हैं जी देखो अल्लाह को क्या पड़ी, अल्लाह को ये तो आम आदमी का मुगालता खा जाता है कि पहले कानून कुछ बनाता है फिर तब्दीली करता है, फिर बनाता है फिर तब्दीली करता है, अल्लाह को तो सब गैब का पता है। तो अल्लाह ने पहले ही कवानीन एक क्यों नहीं नाजिल किए कि अल्लाह पहले ही सब कुछ नाजिल कर देता, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक वही कवानीन होते, वही हुक्म होता, हर नबी उसको आगे ट्रांसफ़र करता रहता, तो उम्मतों में तफरीक ना होती, सारे एक ही अकीदे के होते। फिर ये गलत सोच है दहरियों की, इसलिए कि अगर मौलाना उमर पालनपुरी साहब रहमतुल्लाह अलैह 1997 में उनका बयान सुना, खुद बैठ के मैंने सामने, वो उनका आखिरी बयान था, उसके बाद इंतकाल फरमा गए, और वो लिसानुत तबलीग थे। तो वो फरमाने लगे कि दो अंग्रेज़ मियाँ बीवी वर्ल्ड का चक्कर काटते काटते, सवालात पूछते पूछते निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के मकबरे पर आए कि हमें कुछ सवाल करने हैं, जवाब मुसलमान कोई आलिम कोई बड़ी यूनिवर्सिटी नहीं दे सकी। हमने जामे अज़हर गए, हम जो है मदीना यूनिवर्सिटी की तरफ रास्ते में गए और वहाँ से हमने वहाँ के बड़ों से पूछवाया, लेकिन इस तरह और शाम दमिश्क में हम गए हैं, हम इराक़ में गए हैं, हम बड़ी और यूनिवर्सिटियों में गए हैं, अब आपके पास आए। उन्होंने कहा जी हमारे पास तो इसका जवाब नहीं है, 7 तबलीगी मरकज़ है वहाँ चले जाएं। अब वो बंगले वाली मस्जिद में चले गए, तो वहाँ मौलाना इनामुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह ज़िंदा थे, हयात थे। तो आपको बताया गया अंग्रेज़ आए हैं, 2 मियाँ बीवी, और कुछ सवाल हैं। तो मौलाना उमर साहब फरमाते हैं कि मेरी तश्कील की, आप जवाब दें। अब मैं उनके पास गया, उनको मिला, उन्होंने 3 सवाल में से एक ये सवाल किया कि अल्लाह को क्या ज़रूरत थी, आपका कुरान भी कहता है और यही बात है कि मूसा अलैहिस्सलाम पे कुछ शरीयत, ईसा अलैहिस्सलाम पे कुछ, दाऊद अलैहिस्सलाम पे कुछ, और शीस अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम पे कुछ, तब्दील नासिख मनसूख, अल्लाह हुक्म भेजता है फिर मनसूख कर देता है, ये क्या बात है। तो रात में कुछ था, इंजील में मनसूख हो गया, इंजील में जो था कुरान में मनसूख हो गया। तो नासिख और मनसूख ये क्यों है, अल्लाह को क्या भूल हो जाती है? वमा कान रब्बुका नसिया, अल्लाह कहता है तुम्हारा रब भूलता नहीं है। तो मौलाना उमर रहमतुल्लाह अलैह पालनपुरी साहब ने फरमाया कि देखो आपका बच्चा पैदा होता है तो आप उसका लिबास कितने साइज़ में बनाते हैं, कितने मीटर कपड़ा लेते हैं, ठीक है ना। 1 साल के बच्चे के लिए, 6 माह के बच्चे के लिए, 2 साल के बच्चे के लिए आधे मीटर, 1 मीटर, फिर 2 मीटर, फिर 3 मीटर, ऐसा ही होता है। फिर इंसान की एज करते करते जब 24-25 साल को पहुंचती है तो फिर वो लिबास जो है उसकी मौत तक वही साइज चलता है। ऐसा ही है, ऐसा ही है ना। अब आप देखिए, अगर आप 6 साल के बच्चे को 25 साल का साइज पहना दें तो वो अजीब लगेगा ही नहीं, कहा जाएगा ये तो अजीब पहना दिया, दर्जी अजीब है और इसके माँ बाप भी अजीब है। अब कोई भी अपने बच्चे को पता है ये बच्चा बालिग होगा, बड़ा होगा, और फिर इसका यही साइज होगा जो बाप का साइज है, हो सकता है इसे थोड़ा बहुत फर्क होगा,
لیکن وہ سائز اس کو اس وقت نہیں پہنایا جاتا چونکہ اس کا سائز ایج کے ساتھ منسوخ ہوتا رہتا ہے، اور 24 سال 25 سال میں جا کے پھر فکس ہو جاتا ہے، موت تک وہی سائز رہتا ہے۔ اب آپ دیکھیے، اللہ کو پتا تھا کہ شیس علیہ السلام کے بعد نوح علیہ السلام کی قوم نے آنا ہے، ان کی کیا ضرورت ہے، اللہ کو پتا تھا۔ پہلے بچپنا تھا، پھر نوجوانی آئی امتوں کی، پھر جوانی آئی موسیٰ علیہ السلام کے دور میں، پھر اور آگے گئے، تو اب یہ امت ضعیف ہے، ہم امت مرحومہ ہیں، بڑھاپا ہے ہمارا، ہماری ایج کا حضور علیہ السلام پر پہنچ کے وہ آیات، وہ حکم سارے وہ 25 سال جیسے موت تک وہی سائز چلتا ہے۔ اب حضور پہ جو قرآن اترا وہ قیامت تک وہی چلے گا، پہلے جو منسوخ ہونا تھا وہ ہو گیا، تو یہ ناسخ منسوخ ہے، یہ تو اس کی ہے۔ تو وہ ان کو سمجھ آ گئی، جو انگریز آئے تھے وہ کہنے لگے ہمیں پہلے آپ ہیں جنہوں نے سمجھایا ہے، ورنہ تو ہم یہ سوچتے تھے کہ اللہ رب العزت بھول رہا ہے، اللہ کو بھول ہو جاتی ہے۔ اچھا، اب دوسری بات اس آیت کی جو اصل ہے وہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت جو ہے سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ، اور حضرت وکی ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ اس آیت کا ترجمہ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اس آیت سے مراد تقدیر دو قسم کی ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں یمحو اللہ ما یشاء، اللہ جب چاہتا ہے تو تقدیر میں سے کچھ چیزیں مٹا دیتا ہے، اور ویثبت، اور کچھ کو باقی رکھتا ہے۔ کیا تقدیر بدل سکتی ہے؟ انسان کہتا ہے جی میرے مقدر میں لکھا ہوا تھا کہ میں گمراہ ہوں گا، تو مجھے کیا ضرورت ہے، میں جو گمراہ ہوا ہوں تو یہ اللہ نے لکھا تھا نا، تو اللہ مجھے کیوں قصوروار کہتا ہے؟ گناہ مجھ سے ہونا تھا، تقدیر میں لکھا ہوا تھا، تو میں نے گناہ کیا تو اللہ مجھے کیوں مجرم کہتا ہے؟ تو میرے سے لکھا ہوا تھا یہ سارا کچھ ہونا ہے، تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ آپ کہتے ہیں نا کہ تقدیر لکھی ہوئی ہے تو تقدیر بدل نہیں سکتی، تو اس کا مطلب ہے یہ سارا کچھ لکھا ہوا تھا تو یہ ہو کے رہنا ہے، تو میرا کیا قصور؟ یہ بات ہے۔ اب آپ دیکھیے حدیث میں آتا ہے تقدیر دو قسم کی ہیں، ایک تقدیر معلق ہے، ایک تقدیر مبرم ہے۔ تقدیر معلق وہ ہے جو لٹکی ہوئی ہے اس طرح، وہ آپ کی دعا سے صدقہ سے خیرات سے وہ تقدیر ٹل جاتی ہے۔ حدیث بخاری ہے صلہ رحمی سے بری تقدیر ٹل جاتی ہے، حدیث بخاری ہے ماں باپ سے حسن سلوک کرنے سے بری تقدیر ٹل جاتی ہے، حدیث مسند احمد کے اندر موجود ہے کہ جو انسان اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے اس کی بری موت ٹل جاتی ہے، جو انسان صدقہ دیتا ہے اس کی بری موت ٹل جاتی ہے۔ مسند احمد کے اندر حدیث ہے، ترمذی شریف کے اندر بھی حدیث موجود ہے، یعنی بخاری کے اندر، مسلم کے اندر حدیثیں مختلف ہیں۔ تو پتہ چلا حدیثیں ایک ہوتی ہے تقدیر معلق جو لٹکی ہوئی ہے وہ ہٹ سکتی ہے، ایک تقدیر وہ ہوتی ہے مبرم، جیسے اللہ فرماتے ہیں وَعِندَهُ أُمُّ الْكِتَابِ، جو وہاں لکھا ہوا ہے اللہ کے پاس وہ اصلی کتاب میں وہ محفوظ ہے، یعنی وہاں جو تقدیر میں لوح محفوظ میں جو فائنل ہوتا ہے نا بندے کے ساتھ وہ لکھا جاتا ہے۔ اب یہ بندے نے دعا بھی نہیں کی، اس بندے نے صدقہ خیرات بھی نہیں کیا، اس کے اندر صلہ رحمی بھی نہیں ہے، اس کے اندر حسن اخلاق بھی نہیں ہے، یہ صدقہ خیرات بھی نہیں کرتا، ماں باپ سے حسن سلوک بھی نہیں کرتا، رشتہ داروں سے بھی گالیاں لڑائی جھگڑے کرتا ہے، اور بدتمیز انسان ہے، بد اخلاق انسان ہے، دنیا اس سے پناہ مانگتی ہے، تو اس کے بارے میں فائنل لکھ دیا گیا کہ اب اس نے یہ ہونا ہے اس کے ساتھ، وہ اصل ہے۔ اب ایک بندہ رو رو کے دعا کر رہا ہے، تو اب آج حادثہ پیش آنا تھا کہ اس کا ایکسیڈنٹ ہونا تھا، اس نے مر جانا تھا، یا اس کی ٹانگ ٹوٹ جانی تھی۔ اب حدیث بخاری، اگر تم لمبی عمر چاہتے ہو تو لوگوں کے ساتھ صلہ رحمی کرو، معاف کرو، اچھا سلوک کرو، اخلاق سے بات کرو، یہ لمبی عمر ہو جاتی ہے اس سے، چونکہ یہ تقدیر معلق ہے، اب عمر بھی لمبی ہو جاتی ہے۔ اب اس کے بارے میں لکھا ہوا تھا آج اس کا ایکسیڈنٹ ہونا ہے، آج اس کی ٹانگ ٹوٹنی ہے، آج اس نے یہ کرنا ہے، لیکن اس نے صدقہ کر دیا، آج اس نے دعا کرنی شروع کر دی، تو فرمایا یہ چیزیں اس تقدیر کو ٹال دیتی ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اردن کی طرف گئے، شام کا علاقہ تھا پہلے، وہاں طاعون پھیلا، تو طاعون میں لوگ فوت ہو رہے تھے، تو حضرت عمر کو پتہ چلا، تو آپ نے کہا چلو واپس مدینے۔ تو عبادہ جراح رضی اللہ تعالیٰ کہنے لگے اتفر من قدر اللہ، آپ اللہ کی تقدیر سے بھاگ رہے ہیں؟ آپ نے کہا اندر ہوتا تو پھر نہ نکلتا، طاعون میں ہوتا، لیکن میں باہر ہوں، میں اندر کیوں جاؤں؟ تو فرمایا میں تقدیر سے بھاگ نہیں، افر من قضاء اللہ الی قدر اللہ، میں اللہ کی قضاء، اللہ کے فیصلوں سے اللہ کی تقدیر کی طرف جا رہا ہوں۔
یعنی اللہ نے کہا ہے کہ اندر ہو وبا میں تو وہاں سے نکلو نہ، اور باہر ہو تو اندر داخل نہ ہو، یہ اصول ہے۔ تو افر من قضاء اللہ الی قدر اللہ، میں اللہ کی قضاء سے اللہ کی قدر کی طرف جا رہا ہوں، یہ آپ نے فرمایا۔ اب یہ دیکھیے کہ یہاں یہ پتہ چلا کہ جو آدمی چاہتا ہے کہ بری حادثوں سے، تقدیر سے، بری اموات سے، بیماریوں سے اور نقصانات سے بچ جائے، تو اسے چاہیے کہ یہ آیت کریمہ جو ہے، یہ آیت نمبر 39 ہے 39، آیت نمبر 39 اور سورہ رعد، اس آیت کریمہ کو روزانہ 3 بار پڑھے۔ یمحو اللہ ما یشاء ویثبت وعندہ ام الکتاب، 3 بار پڑھ کے دعا کرے، روزانہ کر لے، اللہ اس دن اس کو ہر برے حادثے سے، موت سے، نقصان سے، ہر چیز سے بچا لے گا۔ یہ آیت کریمہ سب سے جامع ہے تقدیر کے متعلق، اور اللہ اس کی حفاظت بھی فرمائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔